बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इद्दत में निकाह का ये केस है जिसमें अदालत का क्या फैसला है और वकला ने आज आखिरी दिन क्या दलाइल दिए। व्यूअर्स, इसकी मुकम्मल तफसील आपके सामने रखेंगे। और फिर जेल से इमरान खान ने पाकिस्तान की ताकतवर शख्सियत के लिए क्या पैगाम जारी किया और कायदीन को क्या इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं अडयाला जेल से इमरान खान की तरफ से, इसका मुकम्मल हाल अहवाल भी मैं आपके सामने रखूंगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला, हुकूमत की चीखें निकल रही हैं और मामला अब बेगमात तक पहुंच चुका है। ये बेगमात किसकी हैं और अज़मा बुखारी ने तौहीन अदालत किस तरह की, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इसकी मुकम्मल तफसील भी शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आया तो दूसरी तरफ एस्टेब्लिशमेंट की नई चाल, और इस नई चाल के मुताबिक अब तहरीक इंसाफ के खिलाफ कौन सा नया महाज खड़ा किया जा रहा है। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको एक खबर दे दें कि यह पैगाम इमरान खान की तरफ से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले से चंद घंटे पहले जारी किया गया। इस पैगाम में इमरान खान ने पाकिस्तान की आवाम को मुखातिब करते हुए कहा कि तैयार रहो, अब तहरीक चलेगी और ये तहरीक सड़कों पर चलेगी। अदालतें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंसाफ फराहम कर रही हैं। शायद ये आपको पसंद ना आए, यानी हुकूमत इसे पसंद नहीं कर रही और तौहीन अदालत की रोज़ाना मुर्तकिब होती है अज़मा बुखारी जैसे लोगों के ज़रिए, और मामलात को अब बेगमात तक पहुँचा दिया गया। आपने इससे पहले लॉबिंग फर्म्स की कहानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ज़ुबानी सुनी होगी कि लॉबिंग फर्म्स हायर करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान के खिलाफ अमेरिका में एक महाज बना रही है। अगर ये लॉबिंग फर्म्स इतनी ही तगड़ी हैं और किसी के कहने पर पूरे का पूरा ऐवान पाकिस्तान की हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ खड़ा हो सकता है, तो जनाब आपके पास तो बहुत सारा पैसा है। आपके पास 3 हुकूमतें हैं, यानी सिंध में भी आपकी हुकूमत है, बलूचिस्तान में भी आपकी हुकूमत है, पंजाब में भी आपकी हुकूमत है और मरकज़ में आप इत्तेहादी हैं। सारे मिलकर पैसा डालें, लॉबिंग फर्म्स हायर करें और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक ऐवान अमेरिका का बल्कि ख़रीद लें, तहरीक नहीं ख़रीद लें, और वहाँ से रोज़ाना की बुनियाद पर करारदादें आप पास करें। इमरान खान ने ऐसे वक्त में जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तहरीक इंसाफ की जो सीट्स थी उन्हें वापस की, उनका नाम उन्हें वापस किया, बल्ले का निशान नहीं मिला, लेकिन पार्लियामान के अंदर ये जमात खड़ी है और ऐसे वक्त में ये पैगाम जारी किया। इमरान खान ने 4 बातें जी बड़ी इंपॉर्टेंट कही हैं। मैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पहले भी ये बात कर रहा था और बाद में तहरीक इंसाफ की तरफ से अब ये मुतालबा पार्टी पॉलिसी के हिसाब से सामने आ गया और इमरान खान ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान को अपनी कुर्सी फौरी तौर पर छोड़ने का बाकायदा उनसे जो है मुतालबा किया है। ये मुतालबा बहुत पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर भी चुकी है जी, और मुझे अच्छी तरह याद है तहरीक इंसाफ की हुकूमत के जाने के बाद एक रेफरेंस भी तैयार किया गया, लेकिन इस रेफरेंस को उसके मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचाया गया। सिकंदर सुल्तान साहब ने पिछले 1.5 बरस के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो फस्तायत का मुजाहरा किया, आपको पाकिस्तान की जो इलेक्शन की तारीख है, जो इलेक्शन कमिश्नर की तारीख है, इससे पहले आपको कोई मिसाल नहीं मिलेगी। इलेक्शन कमिश्नर अपनी कुर्सी से अलग हों, ये मुतालबा है इमरान खान का, क्योंकि पिछले 1.5 बरस के अंदर और जिस तरह से 8 फरवरी से पहले और बाद में जो फैसले किए गए इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, ये बदनीयती और तासुब पर मबनी थे। आपने अपने फैसलों के ज़रिए ये साबित किया कि आपके मुहाफ़िज़ आपको बचा तो रहे हैं, लेकिन ये ज़्यादा देर तक आप और आपके फ़ैसलों को बचा नहीं सकेंगे। जब आप कुर्सी से उतरेंगे और आपके मुहाफ़िज़ भी कुर्सी से उतरेंगे तो आपका इस्तकबाल आर्टिकल 6 करेगा, और इमरान खान की तरफ से ये मुतालबा किया गया है। आर्टिकल 6 की कार्रवाई अब सिकंदर सुल्तान के ख़िलाफ़ लाजमी होनी है जी, और सिकंदर सुल्तान कितनी देर बचेंगे, ये इनके दिन गिने जा चुके हैं और सिर्फ इट्स अ मैटर ऑफ टाइम। इनके खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई तैयार है। इमरान खान की हुकूमत अब आना ठहर गई और इस हुकूमत का जाना अब दीवार के ऊपर लिखा हुआ है और अब इसे कोई टाल नहीं सकता। दूसरी चीज़ जो इमरान खान ने काजी फायद ईसा से ये मुतालबा किया, और जिस तरह से काजी साहब का तासुब सिकंदर सुल्तान की तरह दुनिया के सामने आया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार अदालत के अंदर ये कहती रही है ना कि आप हमारे केसेस को मत सुने। नियाजुल्लाह नियाजी की एक मिसाल हमारे सामने है, जब उन्होंने काजी फायद ईसा पर अदम एतमाद किया, सलमान अकरम राजा ने नहीं किया था, लेकिन इमरान खान ने अब इसे पार्टी पॉलिसी बनाकर पेश किया कि वो और उनकी जमात काजी फायद ईसा के ऊपर अदम एतमाद करते हैं
اور یہ ضروری ہوگا کہ وہ اپنے آپ کو ان تمام کیسز سے الگ کر دیں جن میں پاکستان تحریک انصاف کا نام آئے، اور وہ کیسز جو پاکستان تحریک انصاف کے آپ کی عدالت میں لگے ہوئے ہیں، کیونکہ اب تک بہت سارے مقدمات ویورز ایسے تھے، اگر قاضی صاحب چاہتے تو ان مقدمات کی سماعت جو ہے وہ وقت پر کی جا سکتی تھی، لیکن بہت سارے مقدمات کو داخل دفتر کیا گیا اور سماعت آج تک نہیں ہوئی، جس میں بلے کا نشان نظر ثانی کا معاملہ ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان کی ضمانتیں بہت دیر کے بعد ہم نے دیکھا کہ ان کی سنوائی ہوئی الیکشن کمیشن کے کردار کے حوالے سے، اور الیکشن کمیشن نے جو الیکشن کے اندر دھاندلی کو فیسیلیٹیٹ کیا، فارم 47 والی حکومت کو فیسیلیٹیٹ کیا، اس کے اوپر بھی پٹیشن سپریم کورٹ آف پاکستان میں پینڈنگ پڑی ہوئی ہیں۔ ویورز، عدم اعتماد والا جو معاملہ ہے نا، جو پارٹی پالیسی سے بن چکا ہے، اس میں 5 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں کیوں عمران خان اور ان کی جماعت یہ مطالبہ کر رہی ہے۔ پہلی چیز جی، سائفر کیس میں پروسیکیوشن نے اپیل دائر کر رکھی ہے، اور پروسیکیوشن یہ سمجھتی ہے کہ سائفر میں قانون کے تقاضے پورے نہیں کیے گئے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو فیصلہ دیا وہ ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر عمران خان کو فیور کیا گیا۔ حالانکہ عامر فاروق صاحب آپ کے گھر کے تھے، عامر فاروق صاحب خود یہ سوال کرتے رہے کہ جس بنیاد پر، جس کاغذ کے ٹکڑے کی بنیاد پر آپ عمران خان کو سزا دیتے ہیں، وہ کاغذ کا ٹکڑا کہاں ہے؟ اور پھر سزائیں 2 دی گئی، یعنی جان بوجھ کر گمانے کا معاملہ عدالت میں اٹھایا گیا، اور پھر سزا 1 ہو سکتی ہے، جرم 2 کا ذکر ہے، اور یہی سوال عامر فاروق صاحب کی طرف سے عدالت میں رکھا گیا۔ ٹیرین کیس کے اندر بھی ایک عام شہری ہے جی ساجد نامی، اس کی درخواست بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں جی اس وقت اپیل دائر کر رکھی ہے، اور اس پر بھی ابھی بینچ نہیں بنا، اور اگر بینچ بنا تو یقیناً یہ بھی قاضی صاحب کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ ہوگا، کیونکہ خان صاحب کی درخواستوں کے اوپر بینچ نہیں بنتا، اور ایک عام شہری کی درخواست کے اوپر اگر سپریم کورٹ آف پاکستان بینچ بناتی ہے تو یہ مزید آپ کو ایکسپوز کرے گی۔ پھر ویورز، آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جن مقدمات میں قاضی صاحب شامل ہیں، جن بینچز کے اندر، اس سے الگ ہونا کیوں ضروری ہے؟ ایک تو جی لاہور ہائی کورٹ نے بیوروکریسی والا جو معاملہ، اگر آپ کو یاد ہو کہ ان کی مداخلت ہے اور آروز کا فیصلہ لینے کے حوالے سے اسے معطل کیا، یہ قاضی صاحب نے کیا، اور پھر وہی آروز جو ایم پی او کے تحت کیا کر رہے تھے، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو پکڑ پکڑ کر اندر کر رہے تھے، ان کو نظر بند کیا جا رہا تھا، پھر قاضی صاحب رات کو عدالت لگاتے ہیں اور ان تمام فیصلوں کو ریورس کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد جی چیف جسٹس نے جو بلہ واپس لیا، یہ بھی ایک فیصلہ ان کے گلے کی ہڈی بن گیا۔ ہم نے 13 رکنی بینچ نے 11 جو ججز تھے، انہوں نے یہ سوال اٹھایا کہ بلہ کیوں چھینا گیا، اور پاکستان تحریک انصاف ایک پارلیمانی جماعت ہے، آپ اسے کس طرح ختم کر سکتے ہیں؟ اچھا، اب اس فیصلے کے بعد نا اس کا ایک امپیکٹ اور بھی آیا ہے۔ وہ لوگ جن کی یہ کوشش تھی کہ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگا دی جائے، 11 ججز سپریم کورٹ آف پاکستان کے یہ فیصلہ دے چکے ہیں کہ یہ ایک جماعت ہے اور اس کی پارلیمان میں حیثیت کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ اگر آپ نے یہ کوشش کی نا تو یہ فیصلہ آپ کے گلے پڑ جائے گا اور آپ کو یہ کام نہیں کرنے دیا جائے گا۔ پھر آپ نے لاہور ہائی کورٹ الیکشن کمشنر چلا جاتا ہے جی ہائی کورٹ والے معاملے پر، الیکشن ٹریبونلز کے سپریم کورٹ کی عدالت کے اندر، قاضی صاحب ان کا استقبال کرتے ہیں اور گڈ ٹو سی یو کہتے ہیں، اور گڈ ٹو سی یو کے بعد انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ایک سٹے دے دیا الیکشن ٹریبونلز کے معاملے کے اوپر، اور نئی جو جج صاحبہ آئی ان کے آنے کے بعد انہوں نے یہ حکم جاری کیا کہ آپ مل بیٹھ کر اس پر فیصلہ کریں، یعنی جو پچھلے جج صاحب تھے شہزاد ملک صاحب، انہوں نے اگر ٹریبونلز کے معاملے کو اٹھایا، کارروائی شروع ہو گئی، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کے قاضی فائز عیسیٰ نے پنجاب میں مریم کی حکومت کو کس طرح سے ایک شیلٹر مہیا کیا، یعنی نیلم صاحبہ کے ذریعے ایک نئی باقاعدہ گفتگو کا ایک نیا دور کا آغاز ہوگا، اور پھر یہ طے کیا جائے گا کہ یہ 4 جو جج صاحبان جن کے اوپر نون لیگ خاص طور پہ تحفظات کا اظہار کر رہی ہے، انہیں الیکشن ٹریبونل میں رکھنا ہے یا نہیں رکھنا۔ میری نا لاہور میں جو جرنلزم ہے ساری کی ساری، میں ہائی کورٹ کی جو بیٹ رپورٹرز کی ایسوسیشن ہے اس میں بھی کافی دیر تک ایکٹیو رہا، اور ہائی کورٹس لاہور کی بہت دیر تک میں رپورٹنگ بھی وہاں سے کرتا رہا۔ میری کچھ لوگوں سے وہاں پر بات ہوئی، اور میں نے ان 4 ججز کے حوالے سے، ان کی ریپوٹیشن کے حوالے سے، اور کس قسم کے یہ جج ہیں، کچھ سوالات ان سے کیے، تو پتہ یہ چلا کہ یہ جج صاحبان کسی کے پریشر میں نہیں آتے، یہ انڈیپینڈنٹ کام کرتے ہیں، اور مداخلت کو خاص طور پہ چاہے وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ہو، کسی اعلیٰ عہدیدار کی ہو، ایون کہ چیف جسٹس کی، اس مداخلت کو بھی کسی صورت قبول نہیں کرتے۔ اب یہی مسئلہ ہے کہ اگر کوئی مداخلت قبول نہیں کرے گا اور آپ
मुदाखलत करना कोई चाहे तो फिर क्या होगा, फिर आपको तब्दील किया जाएगा। और अब ये मामला नीलम साहिबा ने भी देखना है, जो चीफ जस्टिस हैं, पहली खातून चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट, उन्हें लगाया गया है। अब देखते ही हैं कि यहाँ पर आइन और कानून जीतता है या फिर पंजाब के अंदर मैडम सीएम जो हैं वो जीत जाएंगी। व्यूअर्स, नैब तरमीम का केस, इस पर भी फैसला भी महफूज किया हुआ है और मखसूस नशिस्तों के फैसले में भी इख्तलाफ, ये तमाम चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। और नईम मंजूदा साहब ने एक ऐलान भी ये किया जी कि हम चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ रेफरेंस, सर ऐलान से अब काम नहीं चलेगा, क्योंकि वो जो बातें कर रहे हैं ना, इनमें कोई 8 से 10 निकात ऐसे हैं जिसके ऊपर इन्होंने रेफरेंस की एक बुनियाद जो है वो खड़ी की है। पंजोता साहब ये कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह की, नंबर 1 जो चार्जशीट है। पीटीआई रहनुमाओं की गिरफ्तारियां हुई, इलेक्शन कमीशन खामोश रहा। नंबर 2, इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के सारे उम्मीदवारों को आज़ाद डिक्लेयर कर दिया, यानी ये भी आइन से इनहराफ और गलती की। पीटीआई इंटर पार्टी इलेक्शन पर चौथी बार एतराज़ लगाया गया ताकि बल्ला ना मिल सके। 5वीं चीज़ है जी, पीटीआई रहनुमाओं के कागजात नामजदगी छीने गए, लेकिन इलेक्शन कमीशनर कहता है कि यार सब अच्छा है, चूँकि जिस खिड़की को वो रोज़ाना की बुनियाद पर खोल कर देखते थे वहाँ से हरियाली नज़र आती है, और वो बार बार ये कहते थे कि मेरे सामने तो सब कुछ ठीक है, और इक्का दुक्का वाक़यात ऐसे हुए। 8 फरवरी को बदतरीन धांधली की गई, लोगों को पोलिंग स्टेशंस के अंदर जाने नहीं दिया गया, आप खामोश रहे। इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम पर करोड़ों रुपए लगे, ऐसे ही हुआ ना, लेकिन बाद में पता ही चलता है कि इंटरनेट बंद कर दिया गया। और इंटरनेट क्यों नहीं मिल रहा था, इसलिए कि नताइज इनके खिलाफ आ रहे थे। फैसिलिटेट किया गया, लाखों नहीं करोड़ों रुपए लगाकर आपने एक मैनेजमेंट सिस्टम खड़ा किया, लेकिन निकला क्या, इसमें से फॉर्म 47 और फॉर्म 45 आज भी अपनी वेबसाइट के ऊपर इलेक्शन कमीशन उन्हें डालने में बुरी तरह नाकाम रहा है। फिर ज़िमनी इलेक्शन में धांधली का पूरा साथ दिया गया पंजाब हुकूमत ने ख़ास तौर पे। तो ये तमाम नकात हैं जिस बुनियाद के ऊपर एक रेफरेंस, तगड़ा रेफरेंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तैयार करे और फिर इसे भेजा जाए। देखना ये होगा कि पीटीआई कितनी देर में ये काम मुकम्मल करती है, क्योंकि अभी तक हमने सिर्फ बयानात सुने, बातें सुनी। इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ रेफरेंस बहुत पहले आ जाना चाहिए था, अभी भी देर नहीं हुई। एक रेफरेंस तैयार करें और फिर रेफरेंस के साथ साथ मुतालबा किया जाए कि इलेक्शन कमिश्नर को चेंज किया जाए, क्योंकि अदालतों ने फैसला दे दिया जी, आप पार्लियामान के अंदर भी मौजूद हैं, अब बाहर आपने अपनी प्रेजेंस को शो करना है। एक खबर फैसल वाडा ने जी इस वक्त फैलाई हुई है, और ये जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की जो नई चाल है मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि फैसल वाडा अगर अपने आप को मुहिब वतन कहते हैं तो कहते नहीं, लेकिन उनकी असलियत क्या है, वो जमहूरियत के खिलाफ हैं। आप किसकी नुमाइंदगी करते हैं, ये तमाम सवालात फैसल वाडा को मालूम है, इनका जवाब भी उन्हें मालूम है। और आप किसके कहने पर मैदान में आए, एक टेलीफोन के ऊपर आपने बीपर दिया और यहाँ तक कह दिया कि कुछ दिनों के बाद यानी 15 रोज़ में एक नया फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है। सर, आपको जमहूरियत खुद पसंद नहीं है। आप जमहूरियत पसंद होते तो आप ऐसी बातों को ना फैलाएं, और जो सियासी दहशतगर्दी आपकी तरफ से जारी है, क्या इसके ऊपर भी कोई दफ़ा लगेगी और आपको भी क्या कटहरे में खड़ा किया जाएगा। फॉरवर्ड ब्लॉक की बातें हो रही हैं, कोशिश करके देख लें। मैं तो कहता हूं कि जनाब बने एक फॉरवर्ड ब्लॉक। इसका फ़ायदा पता क्या होगा, फॉरवर्ड ब्लॉक बनने से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मज़ीद, पहले सोना होता है ना, फिर कुंदन बनता है, आप उसे और हीट करें तो वो कुंदन बन जाता है, निखर कर सामने आ जाएगी। जो मुखलिस हैं उनकी छांटी भी हो जाएगी, और जो मुखलिस नहीं है इस पार्टी के साथ वो भी पता लग जाएगा। यानी ये जो काली भेड़ें फॉरवर्ड ब्लॉक बनाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ खड़ी होंगी, इनका भी पता लग जाएगा। लेकिन मैं आपको इसमें एक तकनीकी जो एलिमेंट है वो मैं बता देता हूँ, ये नुकता बहुत ही अहम है। इलेक्शन कमीशन में आपके पास 15 रोज़ हैं, और आज़ाद उम्मीदवार जो आज़ाद हैसियत में इलेक्शन कमीशन में जाकर अपनी एफिलिएशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ शो करेंगे। अगर वो नहीं जाते तो ये भी सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के हुक्म के ख़िलाफ़ होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने उन तमाम लोगों को जिनके डिक्लेरेशन मौजूद थे कि उनका ताल्लुक़ किस पार्टी से है, उस फैसले का हिस्सा बनाया। और फिर इसके साथ वो लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर मैदान में उतरे, और तहरीक इंसाफ ने उनके नाम जो हैं अपनी वेबसाइट्स के ऊपर भी जारी किए, ये एक बहुत बड़ा नुकता होगा। और इस बुनियाद के ऊपर अगर कोई गलती करना भी चाहे तो वो पीटीआई को छोड़कर गलती करके मज़ा चख ले। आपने फैसल वाडा का हाल देख लिया, कुर्सी के ऊपर वो ज़रूर बैठे हुए हैं, लेकिन उनकी सियासत हमेशा के लिए ख़त्म हो गई। इमरान इस्माइल की मिसाल आपके सामने है जी, अली जैदी आपके सामने, फवाद चौधरी साहब कहीं के नहीं रहे, वो कोशिश कर रहे हैं बैकडोर चैनल्स के ज़रिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एंट्री मारने के, लेकिन ये भी नहीं हो रहा। तो आप करके देख लें। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर ये हो जाए ना, कम अज़ कम मज़ीद सफाई हो जाएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर।
ویورز آپ کو نا کچھ خبر یہ بھی میں دے دوں، کیونکہ آج پاکستان کے اندر ایک آرٹیکل انصار عباسی صاحب کی طرف سے، وہ کرتے کیا ہیں، وہ خبریں 2 3 4 کسی کا جو خیال ہوتا ہے یا کسی کی جو خواہش ہوتی ہے اسے خبر بنا کر ایکسکلوسیو جنگ اخبار کے اندر بھی، نیوز کے اندر بھی اور پھر ویب سائٹ کے اوپر بھی چھاپ دیتے ہیں۔ انہوں نے 2 باتیں بڑی عجیب سی کہی ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لیے ایک عدالت سے اچھی تو دوسری سے بری خبر سامنے آئی ہے۔ اچھا، بری خبر انہوں نے کسے کہا؟ انہوں نے لاہور کی ایک عدالت ہے انسداد دہشت گردی کی، وہاں سے 9 مئی کے حوالے سے عمران خان کی عبوری ضمانت کو جس طرح سے رد کیا گیا۔ اب اس ضمانت میں جو فیصلہ لکھا گیا ہے، اگر آپ اسے غور کریں نا تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ جج صاحب نے کس طرح آئین اور قانون کے خلاف جا کر یہ فیصلہ دیا۔ اس خبر کے مطابق لاہور کی انسداد دہشت گردی کی عدالت وہ پہلی عدالتی فورم بن چکی ہے جس نے اس بات کی تائید کی کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کے سینئر رہنما نے 9 مئی کو ریاست مخالف سازش کی۔ اچھا، پاکستان کی عوام چھوڑیں جی، عدالت جس میں عبوری ضمانت اور پھر اگلی عدالت میں جب خان صاحب جائیں گے، اسے کیوں تسلیم نہیں کرے گی؟ اس میں بہت سارے اس فیصلے کے اندر لوپ ہولز ہیں۔ چونکہ عدالت خالد ارشد صاحب نے جو استغاثہ کے اس نظریے کی تائید جس الفاظ میں کی ہے کہ عمران خان نے پی ٹی آئی کی سینئر قیادت اور مظاہرین ملزمان کے ساتھ مل کر مبینہ مجرمانہ سازش تیار کی، اس پر عمل کیا اور ان سب کا مقصد ریاست کے خلاف جنگ چھیڑنا تھا۔ اب یہ جج صاحب ریلائی کس کے اوپر کر رہے ہیں؟ ان کے مطابق 4 جو صفحاتی فیصلے میں عمران خان کے اوپر جو الزامات ثابت ہوئے ہیں، انہوں نے 2 گواہیاں جی، پروسیکیوشن نے 2 گواہوں کو پیش کیا ہے اور اسے بنیاد بنا کر یہ سب کچھ جو ہے وہ عمران خان کے خلاف استعمال کیا گیا۔ 161 کے بیانات تھے جن کو یہ بنیاد بنا کر عمران خان کی عبوری ضمانت کو انہوں نے کینسل کیا۔ اب مسئلہ سر یہاں پہ یہ ہے، جج صاحب آپ کو بھی پتہ ہے کہ آپ کو اپروچ کیا گیا، آپ کو بتایا گیا کہ 9 مئی کتنا سینسیٹیو میٹر ہے، آپ کو یہ بھی بریف کیا گیا ہوگا کہ 9 مئی میں ہمارا بیانیہ مر رہا ہے، خدا کے لیے کوئی ایک عدالت تو ایسی ہو جہاں سے فیصلہ عمران خان کے خلاف آ جائے۔ مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ 2 جو ضمانت والا معاملہ ہوتا ہے نا، اس کے اندر میرٹس پر بات نہیں ہوتی، یاد رکھیے گا۔ یہ بڑی اب تو خیر عدالتوں کو کور کر کے اور خان صاحب کے جتنے کیسز ہم نے پچھلے 1.5 برس میں دیکھے ہیں، اب تو پاکستان کی عوام کو بھی معلوم ہو گیا کہ جج صاحب نے غلطی کیا کی ہے۔ 161 کا بیان آ گیا، یہاں پر میرٹس کو ڈسکس نہیں کیا جاتا، ثبوتوں کو دیکھا جاتا ہے اور ایسے ثبوت گواہیوں کی بنیاد پر کسی کی ضمانت کو رد نہیں کیا جاتا۔ ثبوت کیا تھے؟ ثبوت کسی کے پاس نہیں۔ اب 2 آپ نے افراد کو اٹھایا، انہوں نے بیانات دیے، آپ نے کہا ہاں یہ بھی ملوث تھا۔ لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ عمران خان جب گرفتار ہوتے ہیں اسلام آباد کے اندر، وہ تحویل میں تھے۔ اگر عمران خان نے کہا کہ آپ نے احتجاج کرنا ہے، لوگوں نے احتجاج کیا، لیکن آج تک کوئی یہ نہیں بتا سکا کہ عمران خان نے کس کو کہا، ثبوت کہاں پر موجود ہیں کہ آپ نے فلاں تنصیبات کے اوپر حملہ کرنا ہے۔ اس سے پہلے ایک جج کے سامنے استغاثہ کی طرف سے کیا کہا گیا تھا کہ جناب ہمارا ایک پولیس والا وہیں پر گھوم پھر رہا تھا تو اس نے 2 لوگوں کو سازش تیار کرتے ہوئے سنا۔ یہ تو ان کی کارکردگی ہے اور اس بنیاد کے اوپر آپ عمران خان کے خلاف یہ ایک بیان دلوا کر اس کی عبوری ضمانت کو کینسل کرتے ہیں۔ اور کر کے دیکھ لیں سر، عدالتیں آپ کے کہنے پر یہ تو مان جائیں گی، لیکن جب یہ جو 2 گواہان آپ نے پیش کیے 161 کے بیانات کے ذریعے، جب یہ معاملات عدالتوں میں جائیں گے تو یہ نہیں ہو سکتا کہ فلاں نے سنا اور فلاں نے عمل کیا۔ ان لوگوں کو بھی ثبوت دینے پڑیں گے کہ آپ کے پاس کیا ثبوت ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ ریاست کے لوگ تھے یا کسی کے کہنے پر انہوں نے بیان دیا، ان کے پاس کیا ثبوت ہیں۔ اصل بات ثبوتوں پر آ کر ختم ہوگی۔ اور پھر دوسری طرف انصار عباسی صاحب نے جو ذکر کیا ہے وہ یاسمین راشد کا بھی ذکر کیا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے عمران خان اور سپریم کورٹ آف پاکستان سے جو خبر آئی اس کا ایک کمپیریزن کیا ہے۔ تو سر آپ خبریں ایسی لانچ کریں، جو مرضی کریں، یہ کسی کی جیت کا اعلان آپ کے نزدیک تو ہو سکتا ہے، لیکن ان تمام لوگوں کو اس کی قیمت ادا کرنا پڑے گی، کیونکہ آپ نے اس ملک کو بگ باس کا ایک گھر بنا کر رکھ دیا ہے، اور اس سے زیادہ ہماری حکومت اور ہمارا ملک مجھے اس سے زیادہ کچھ نظر نہیں آتا۔ کیونکہ اگر آپ آج کے بیانات کو ذرا غور سے دیکھیں نا تو یہ جو آپ کے اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں ان کا بیان، اور عظمیٰ بخاری وہ کیا کہتی ہیں۔ عظمیٰ بخاری نے کیا کہا کہ آئین ہار گیا اور بیگمات جیت گئی۔ اچھا، اب ان کی حیثیت پاکستان میں مریم نواز کی اوبویسلی
کہ گھر کی رکھوالی کرنا ہے، ان کے بیانات کا تحفظ اور ان کی بات کو آگے بڑھانا ہے، ان کے کپڑوں کے اوپر آپ ایک بیانیہ بنائیں، یہی آپ کا کام ہو سکتا ہے۔ آپ اپنے بیان کے اندر اس حد تک آگے نکل گئی کہ آپ نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر توہین عدالت بھی کی ہے، اور آپ کیا کہتی ہیں؟ آپ یہ کہتی ہیں جی کہ وزیر اطلاعات ہیں، بڑا عہدہ آپ کو دیا ہوا ہے پنجاب کے اندر، کہ سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے پر رد عمل دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آئین ہار گیا اور بیگمات جیت گئی۔ لاڈلے کی محبت پر ہر چیز غالب آ جاتی ہے، وہ شخص ریلیف نہ بھی مانگے پھر بھی اس کو دیا جاتا ہے۔ کسی متاثرہ فریق کو نہیں سنا گیا، جو کیس میں فریق نہیں تھا اس کو ریلیف دیا گیا۔ لوگ کہہ رہے کہ عدالت کا فیصلہ ریئیکشنری تھا اور سپر نظریہ ضرورت متعارف کروایا گیا۔ مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ اگر یہ سپر نظریہ ضرورت ہے تو سپریم کورٹ آف پاکستان میں آپ اسے چیلنج کر دیں، نظر ثانی میں جائیں اور کہیں کہ یہ سپر نظریہ ضرورت ہے اور جو فیصلہ آپ نے سنایا یہ آئین اور قانون کے خلاف ہے۔ اب بیانات اس حد تک دیے جا رہے ہیں کہ توہین عدالت کی پوری مسلم لیگ نون جو ہے مرتکب ہو گئی ہے۔ اعظم نذیر تارڑ نے کہا، اب یہ دیکھیں یہ بگ باس کا ہاؤس نہیں تو اور کیا ہے۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب کی انٹری ہوئی ہے اور انہوں نے کیا کہا، وہ یہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ نے مجھ سے کہا کہ میری توثیق کے حوالے سے افواہیں چل رہی ہیں اور اگر ایسی بات ہو بھی تو انہیں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ میں خود اس بات کا گواہ ہوں کہ جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ کے بعد اٹارنی جنرل کی موجودگی میں چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ نے مجھ سے کہا کہ میری توثیق کے حوالے سے افواہیں چل رہی ہیں، اگر ایسی بات ہے تو مجھے کوئی دلچسپی نہیں، اور اس پر میں نے انہیں بتایا کہ ایسی بات ہے ہی نہیں، ہم پینشن ریفارمز پر کام کریں جس میں ریٹائرمنٹ کی عمر 2 سال کا اضافہ کیا جائے گا۔ اچھا جی، گواہ بھی ڈھونڈ کر کس کو لے کر آئے؟ اٹارنی جنرل کو، جو آپ کی حکومت کی نمائندگی کرتا ہے، آپ وفاقی وزیر قانون ہیں، اور پھر قاضی صاحب جو الٹیمیٹ بینیفیشری تھے وہ کہتے ہیں کہ میں نے تو کبھی ایسی بات سوچی ہی نہیں تھی۔ تو یہ بگ باس ہاؤس کا سیزن پاکستان کے اندر جی چل رہا ہے، اور انہیں پاکستان سے، اس گھر سے جو ہمارا وطن ہے، انہیں کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ کوئی نوکری مریم کی کر رہا ہے، کوئی وفاق کی نوکری کر رہا ہے، کوئی قاضی کی نوکری کر رہا ہے، جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی نوکری کر رہا ہے، سب اپنی اپنی نوکریوں میں لگے ہوئے ہیں، اسے پکا کیا جا رہا ہے، لیکن پاکستان کی نوکری کوئی کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ نے